فرماتے ہیں کہ حضور کو اگر دیکھنا ہے تو حضور پہ درود کی کثرت کیجیے، انشاءاللہ حضور کا کرم ہوگا، حضور کی زیارت ہو جائے گی۔ ایک شعر سنیے گا، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، سر حشر تشریف پیدا تو کیا مگر ان کی آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کیا۔ ایک شعر پڑھتے ہیں، حاصل کلام شعر، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، مدینے میں تشریف میں